السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین محترم، حضرت علامہ محمد حسام الدین فاضل رحمۃ اللہ علیہ حیدرآباد دکن کے مشہور و معروف واعظ بعمل و مرشد کامل اور عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے. حضرت قبلہ نے حیدرآباد کے علاوہ ہندوستان کے مختلف مقامات پر مسلمانوں کو دین اسلام سے واقف کروانے کو اپنا نصب العین بنا لیا تھا. آپ کی تصنیف کردہ کئی کتابیں ہیں جن میں تفسیر فاضل، تذکر محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تذکر خدیجہ الکبریٰ، تذکر عائشہ، تذکر ابو بکر، تذکر عمر، تذکر عثمان، تذکر علی، تذکر حسن اور تذکر حسین رضی اللہ تعالی عنہم، سعادت دارین وغیرہ وغیرہ شامل ہیں. حضرت قبلہ کو شاعری میں بھی بہت کمال حاصل تھا، چنانچہ اصلاح معاشرے سے متعلق مختلف عنوانات پر آپ نے اشعار کے ذریعے مسلمانوں کی رہبری فرمائی. اس کے علاوہ دیوان نعتیہ فاضل جو 488 صفحات پر مشتمل ہے قابل ذکر ہے. یہ جامع شخصیت 21 ربیع الاول 1377 ہجری اپنے رفیق اعلیٰ سے جا ملے. اس کے بعد ہر سال 21 ربیع الاول سے 25 ربیع الاول تک ہر روز الگ الگ عنوان سے جلسے مقرر کیے جاتے ہیں، یعنی ختم قرآن، مقابل خیرت، نعتیہ مقابلہ، مواعظ حسنہ اور نعتیہ مشاعرہ جس میں شامل ہے. حضرت مولانا محمد جلال الدین حسامی کامل رحمۃ اللہ علیہ جو حضرت علامہ فاضل رحمۃ اللہ علیہ کے فرزند اکبر اور حضرت علامہ فاضل کے خرقہ یافتہ خلیفہ اور جانشین ہیں، ان کا انتقال 9 ذی قعدہ 1416 ہجری کو ہوا. مولانا محمد جلال الدین حسامی کامل اپنے والد محترم علامہ فاضل کے نقش قدم پر اپنی ساری عمر مواعظ حسنہ کے ذریعے مسلمانوں میں دینی شعور کو بیدار کیا. حیدرآباد دکن کے علاوہ آپ کے بیانات ملک کے دیگر مقامات پر بھی ہوتے رہے. آپ کا تعلق طب یونانی سے بھی تھا، وہ اپنے وقت کے حاذق حکیم تھے. اس کے علاوہ آپ مصنف بھی تھے. آپ کے تصانیف کی تعداد تقریباً 32 سے زائد ہے، جس میں قابل ذکر دینیات سعیدیہ، علم افزا، تفسیر جلالی، قدر رمضان، مائکروفونی نماز، نقوش فاضل وغیرہ وغیرہ شامل ہیں. ناظرین محترم، حضرت مولانا محمد جلال الدین حسامی کامل رحمۃ اللہ علیہ کی یاد میں قوم کی طرف سے ان کو دیا ہوا خطاب سراج العلماء کی مناسبت سے سراج العلماء اکیڈمی قائم کی گئی ہے، جس کے ذریعے مسلمانوں کو دینی معلومات فراہم کیے جاتے ہیں، اصلاح معاشرے سے متعلق بھی رہبری کی جاتی ہے. حضرت مولانا جلال الدین حسامی کامل رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے فرزند حضرت مولانا محمد نعیم الدین حسامی عادل مولوی کامل جامع نظامیہ، ایم اے عربی جامع عثمانیہ کو فرقہ خلافت عطا فرما کر ان کو اپنا جانشین بنا دیا. اس سلسلے کو جاری رکھنے کے لیے حضرت مولانا محمد نعیم الدین حسامی عادل نے اپنے بڑے فرزند مولانا محمد زعیم الدین حسامی کو فرقہ خلافت عطا فرما کر ان کو اپنا جانشین مقرر فرما دیا. ناظرین محترم، خطیب دکن حضرت مولانا محمد حمید الدین حسامی عاقل رحمۃ اللہ علیہ جو حضرت علامہ فاضل کے دوسرے فرزند ہیں، ان کا انتقال 25 ربیع الاول 1431 ہجری کو ہوا. مولانا محمد حمید الدین حسامی عاقل رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے والد محترم علامہ فاضل کے نقش قدم پر اپنی ساری عمر مواعظ حسنہ کے ذریعے مسلمانوں میں دینی شعور کو بیدار کیا. ملک اور بیرون ملک میں مختلف مقامات پر آپ کے بیانات ہوتے رہے. مولانا عاقل رحمۃ اللہ علیہ نے دارالعلوم حیدرآباد جو دینی علوم کا ایک جامعہ ہے قائم کیا، جو بحمد للہ اپنے آب و تاب سے جاری و ساری ہے. مولانا عاقل بہترین شاعر اور عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے. ان کے نعتیہ کلام کا مجموعہ نذرانِ عاقل ہے. مولانا محمد حمید الدین حسامی عاقل رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے فرزند مولانا محمد حسام الدین ثانی جعفر پاشا کو خلافت عطا فرما کر ان کو اپنا جانشین بنایا. مولانا عاقل رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال بھی ماہ ربیع الاول کی 25 تاریخ کو ہوا ہے. چنانچہ علامہ فاضل اور مولانا عاقل کے انتقال کی تاریخ میں صرف 5 دن کا فرق ہے، اس لیے دونوں علماء کی یاد کے سلسلے کو ملا دیا گیا ہے. We'll be right back.